अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं आपके साथ आपकी होस्ट सुमेरा मिर्ज़ा और इस प्रोग्राम में डिस्कशन में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब गुल नुखैज़ अख्तर साहब। नुखैज़ साहब आपका बहुत शुक्रिया, और साथ ही साथ इस डिस्कशन में अहमद अबू बकर साहब भी हमारे साथ मौजूद रहते हैं। अबू बकर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। कल के प्रोग्राम में हमने जाते जाते एक बहुत अहम टॉपिक जो है वो डिस्कस किया था। आज उसके ऊपर कुछ मज़ीद डिटेल्स भी हैं और आज उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के ख़त का मामला। इस ख़त में खुफिया एजेंसियों की मुबैना मुदाखलत पर सवाल उठाया गया है। किसके लिए ये बड़ी आजमाइश है? कौन मुजरिम है, कौन मुलजिम है? पीटीआई का इसके ऊपर क्या स्टांस है और ये मामला कितना संगीन है? इसके ऊपर एक पैकेज मुलाहिजा कीजिए, देख के वापस आते हैं, फिर डिस्कस करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत की कहानी मीडिया पर छाई हुई है। ये हमारी अदलिया की तारीख का एक इंतहाई तकलीफदेह पहलू है जो बड़े स्कैंडल की सूरत में सामने आ रहा है। आने वाले दिनों में इसकी गूंज सुनाई देती रहेगी। बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की। खत के मंदरजात इस बात के गवाह हैं कि इंसाफ की कुर्सी पर बैठकर लोगों की दाद रसी करने वाले खुद किस कर्ब से गुजर रहे हैं। इन पर दबाव की बातें सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं और सर शर्मिंदगी से झुक जाता है। कानूनी माहिरीन का कहना है कि हमारे यहाँ अदलिया की तारीख कभी आइडियल नहीं रही। अहम और बड़े फैसलों में अमूमन बैरूनी दबाव झलकता नजर आ रहा है। जजेस के खत में ऐसी चीजों की 10 माह से निशानदही की जा रही है। इसे बदकिस्मती कहिए या कुछ और, इस पर कोई नोटिस या एक्शन ना होने से पिंडोरा बॉक्स शिद्दत के साथ खुल गया। कानूनी माहिरीन का कहना है कि मोहतरम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस पर नोटिस लेकर इसका तदारुक करते तो आज ये सूरत हाल ना होती। कानूनी माहिरीन के मुताबिक खत के मंदरजात इंतहाई तशवीशनाक हैं। जजिस के उठाए गए सवालात बहुत संगीन सूरत हाल की तरफ इशारा करते हैं। हाल ही में जस्टिस रिटायर्ड शौकत अजीज सिद्दीकी केस में हसास इदारे के साबिक डीजी के मुदाखलती किरदार बारे फैसला तो सुनाया गया, लेकिन उन पर लगाए गए इल्जामात की तहकीकात नहीं करवाई गई। शौकत अजीज सिद्दीकी को मराहत वापस तो मिल गई, मगर उम्र ज्यादा होने की वजह से उन्हें बहाल न किया जा सका। जजिस के खत ने अदलिया को दोराहे पर ला खड़ा किया है। ऐसे संगीन मामलात का जायजा ना लिया गया तो पहले ये सब कुछ एक जज के साथ हुआ था, कल कहीं 6 जजिस के साथ ना हो जाए। जी अबू बकर साहब, आपने ये पैकेज मुलाहिजा किया। सबसे पहले आप की तरफ से आना चाहूँगी। इसमें एक बड़ी अहम लाइन ये भी थी कि 10 माह में पहले भी 2 बार इसका नोटिस लेने की इस्तदा की गई थी कि इसका नोटिस लिया जाए, लेकिन फिर इसके ऊपर नोटिस नहीं लिया गया। अगर लिया जाता तो आज बात इतना शिद्दत इख्तियार ना करती। क्या कहेंगे, ये मामला क्यों पेश आया, क्या रीज़न है इसकी? देखिए, ये बहुत ख़तरनाक जो है, ये एक नई चीज़ आ गई है कल जो हमारे सामने है, जिस पे हमने कल थोड़ी बहुत बात तो ज़रूर की थी इस पे। लेकिन आज जिस तरह की इसकी प्रोसीडिंग्स हुई हैं और आज इस पर जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं फुल कोर्ट उन्होंने बुलाया और इस पे 2 घंटे से भी ज़ायद इस पे बात होती रही जी। और उस पर कोई क्लियर उस तरह से स्टेटमेंट तो नहीं आया कि क्या डिस्कशन की गई हैं। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ये जो 6 जजेस हैं, इन्होंने जिस तरह का ये मामला कर दिया है, ये तो बहुत संगीन है, संगीन मुदाखलत है इसमें। और फिर सियासी मुकदमात के ऊपर जिस तरह से एक इंजीनियर्ड फैसलों की तरफ का इशारा किया गया है, और फिर जिस तरह का इक़दामात किए गए कि जजेस के रिश्तेदार जो हैं उनको और उनके अजीज़ों को जिस तरह से उनके साथ बर्ताव किया गया, या जिस तरह से मुख्तलिफ जजेस जो हैं उनके जो घरों में जिस तरह से रिकॉर्डिंग्स की बातें आ रही हैं, और फिर एक जज साहब के हॉस्पिटल में जाके शिफ्ट होने का मामला है। और सबसे ख़तरनाक बात तो ये है कि इन जज साहबान की तरफ से मुख्तलिफ औकात में मई 23 से लेकर ये 24 में भी 2-3 खतूत भी लिखे गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को। जी। तो लेकिन कोई मामला आगे नहीं बढ़ा। और फिर ये देख लें कि अब जो पोजीशन है कि ये जो मुकदमात इस दौरान में आए हैं, अब उन मुकदमात के हवाले से एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। बिल्कुल। ऑलरेडी वो पब्लिक डोमेन में जो डिस्कशन होती है पॉलिटिक्स को लेकर, इन मुकदमात को लेकर, अब तो सूरत हाल खोल के वाज़े हो गई है कि किस तरह के इक़दामात हो रहे हैं, किस तरह के मामलात हैं, और फिर किस तरह से फैसले दिए जाते हैं। तेज़ रफ्तार जिस तरह से जेल ट्रायल होते हैं और फिर इलेक्शन से पहले होते हैं, और फिर लोगों को एक मैसेज दिया जाता है, और फिर उसके बाद एक पूरा खेल जो है वो हमारे सामने है। लेकिन बदकिस्मती से इस मुल्क में यही होता रहा है, पहले भी ढके छुपे अंदाज में होता रहा है, पहले भी सियासी जमातें इल्ज़ामात लगाती हैं।
آج بھی یہ الزامات اب تو ججوں کی زبانی آ گئے ہیں نا جی پہلے بھی شوکت عزیز صدیقی صاحب جو ہیں پرسنل کیپیسٹی میں ایک جج کے طور پر ان کے بھی ایسے کچھ الزامات ہیں اسی سپریم کورٹ نے ان کا معاملہ سلجھایا اور ان کے الزامات جو تھے آلموسٹ ان کی توثیق ہوئی ٹھیک ہے لیکن اس کے بعد یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ آیا تھا ابھی اس میں جو ذمہ داران تھے ان کی طرف تو کچھ بھی نہیں کیا گیا تو اب تو یہ بہت سنگین معاملہ ہو گیا ہے دیکھیں بھٹو صاحب کا جو کیس ہے نظر ثانی والا اس میں موجودہ چیف جسٹس صاحب کے جو الفاظ تھے کہ ایک جج صاحب نے کہا تھا کہ ان دنوں جس نے فیصلہ دیا کہ مجھ پہ پریشر تھا جی جی تو چیف جسٹس صاحب کے یہ الفاظ تھے کہ میں تو شرم سے ہی مر گیا یہ بات سن کے کہ کسی جج صاحب کے اوپر پریشر تھا اور اس نے ریزائن نہیں کیا اس نے استعفیٰ نہیں کیا اور اس نے ایک فیصلہ کر دیا ایک اس وقت کے وزیر اعظم کو اور سیاسی قیادت جو تھی اس وقت کی اس کو پھانسی کے فیصلے کے اوپر اس سے دستخط ہیں تو اب ان الزامات کے اوپر اور ان معاملات کے اوپر اب ان کی پوزیشن بڑے دیکھنے لائق ہوگی لیکن اس میں جو ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ وہ پرائم منسٹر سے ملاقات کریں گے اس پہ تو بہت کنسرن ہے ہمارے اس پہ تو بڑی شدید تنقید بھی ہو رہی ہے کہ وہ کیوں ملیں گے ایک ایسے وزیر اعظم سے کہ جن کا اپنا دورانیہ جو ہے تب بھی وہ 3-4 ماہ وزیر اعظم تھے دیکھیں یہ جب یہ لیٹر لکھے گئے ہیں یہ مئی 2023 کا معاملہ ہے اس میں تو ان کی اپنی حکومت تھی اور اب بھی پچھلے میرا خیال ہے 1-1.5 ماہ سے ان کی حکومت ہے یہ تو سیدھا کیس ہے کہ موجودہ حکومت جو ہے یا جو نگراں حکومت تھی اور اس سے پہلے جو شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی ان کا ایسے اداروں کے اوپر کلی کنٹرول ہی نہیں تھا ٹھیک ہے کہ وہ کس طرح کے اقدامات کر رہے تھے اور یہ جو انٹیمیڈیشن کی بات ہے اور اس طرح کے اعلیٰ ترین ججز اعلیٰ ترین عدالتوں کو جس طرح سے ہونے جا رہی ہے نا ابوبکر صاحب کل اس پہ ہم بات کریں گے لیکن یہ تو ایسا ہی ہے نا کہ آپ کوئی جج صاحب کسی ملزم سے ملنے موجود ہیں ابوبکر صاحب ان سے بات کر لیتے ہیں سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ سر یہ بڑا اہم اور سنگین معاملہ ہے یہ جو خط لکھا گیا آپ کی نظر میں اس خط کا کیا سٹیٹس ہے سر تھوڑا رہنمائی فرما دیجئے پلیز سر آپ کو آواز آ رہی جی پلیز معاملہ تو سنگین ہے اور بڑا سنجیدہ معاملہ ہے اور اس پر اسی طریقے سے سنجیدہ یہ میری آواز واپس آ رہی ہے اس کو ذرا دیکھ سر آپ کی آواز کلیئر آ رہی ہے آپ بولتے رہیے آواز بالکل آپ ٹی وی بند کر دیجئے اگر لگا ہوا ہے تو جی اگر تو ٹی وی آپ نے آن کیا ہوا ہے تو ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے ٹی وی وغیرہ کچھ آن نہیں ہے آپ کی آ رہی ہے سر بالکل کلیئر آواز سر ہمیں آپ کی آواز کلیئر آ رہی ہے پلیز سر اچھا چلیں دیکھیں جی معاملہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے بہت ہی حساس ہے بہت ہی سنجیدہ ہے بہت ہی اہم ہے اور اس لیٹر کی جو اہمیت ہے وہ اس لحاظ سے ضرور ہے کہ ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان نے اپنے ساتھ ہونے والے معاملات کو جو ہے وہ ایپیکس باڈی کے سامنے رکھا ہے اور یہ اس خط کو اگر آپ نے تسلی کے ساتھ پڑھا ہو تو آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ بار بار اس میں میرے نام کا حوالہ موجود ہے میرے کیس کا حوالہ موجود ہے میرے ساتھ ہونے والے رویے کا حوالہ موجود ہے اور پھر جو میری ججمنٹ میرے حق میں آئی 22 مارچ 2024 کو اس کا حوالہ موجود ہے دیکھیں جب میں نے یہ بات کی تھی 21 جولائی 2018 کو تو اس وقت میں اکیلا تھا اور میرا اکیلے ہونے کی وجہ سے اس وقت جو ہاکس تھے چاہے وہ جوڈیشری کی سائڈ پہ تھے چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ والی سائڈ پہ تھے انہوں نے میک شور کیا کہ مجھے مثال بنایا جائے اور مجھے میرے اس سے معزول کروا دیا گیا وداؤٹ کنڈکٹنگ اینی سارٹ آف انکوائری اور پھر اس کے بعد مجھے ایک طویل 6 کی قانونی جنگ لڑنی پڑی جس کے نتیجے میں پھر 22 مارچ کو اللہ تعالیٰ نے مجھے سرخرو کیا میری وینڈیکیشن ہو گئی اور یہ جو لیٹر ہے 6 جج صاحبان کا اس نے اس کو فردر سبسٹینشیٹ کر دیا تو میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی جج کی طرف سے اگر اس طرح کی کوئی کمپلینٹ آتی ہے کوئی ڈسکلوئر ہوتا ہے تو اس کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے جس طرح میرے معاملے کو کارپیٹ کے نیچے پھینک دیا تھا میں نے ثاقب نثار صاحب سے درخواست کی کہ اس کے اوپر کمیشن بنائے انہوں نے نہیں بنایا پھر 4 چیف جسٹس گزر گئے میرا کیس ڈیسائیڈ نہیں ہوا سپریم جوڈیشل کونسل نے خود انکوائری نہیں کی اور الٹا الزام لگانے والے کو نکال دیا گیا
تو یہ چیزیں جو ہے بہرحال رکنی چاہیے. سر ایک سوال ہے. پہلے تو بہت مبارکباد آپ کو, اللہ تعالیٰ نے آپ کو سرخرو کیا. آپ پوری بہادری سے ڈٹے رہے اور آپ نے ریزائن نہیں دیا, آپ بھاگے نہیں, آپ نے پورا اپنا جوان مردی سے اپنا مقابلہ کیا کیس کا, اور آپ سچائی غالب آئی, آپ کو اللہ تعالیٰ نے سرخرو کیا. تو سر یہ بتائیے, یہ جو کہا جا رہا ہے کہ یہ کیس آپ ہی کے کیس کی طرح کی مثال دی جا رہی ہے, یہ جو اب خط آیا ہے, تو سر آپ نے تو جو جسٹس صاحب جو آپ نے خط لکھا تھا اس میں تو آپ نے بائی نیم بتایا تھا کہ یہ صاحب ہے جو پریشرائز کر رہے ہیں. کیا اس خط میں کسی کا نام لیا گیا؟ کوشش تو یہ کی جا رہی ہے. دیکھیں میں آنیسٹلی آپ کو بتاؤں کہ کوشش تو یہ کی جا رہی ہے کہ اس کو میرے کیس کے ساتھ ایکولنس اس کو ٹریٹ کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے. جیسے میرے اور اس کیس میں بہت فرق تھا. دیکھیں میں نے تو بڑی وضاحت کے ساتھ کسی بھی ان ایمبیگوس ٹرمز میں میں نے ایک بندے کا نام لیا اور ساتھ یہ بتایا اس نے کیا کہا, اس نے کیا ریکوائرمنٹ رکھی اور اس نے کس طریقے سے پریشرائز کرنے کی کوشش کی, اور پھر اس کے بعد کس طریقے سے میں اور میری فیملی نے سفر کیا. یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ ہیں. تو یہ کم از کم اس خط سے تو کچھ چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ وضاحت کے ساتھ عیاں نہیں ہوتی. اس لیے میں کہتا ہوں کہ اس کی انکوائری بہرحال ضرور ہونی چاہیے اور اس معاملے کو اس کے لاجیکل اینڈ پر پہنچنا چاہیے. کوئی کمیشن بنے, کوئی انکوائری کمیٹی بیٹھے جو ان جج صاحبان کی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرے, ان کے پاس جو ایویڈنس ہے اس کو وصول کرے اور اس کے بعد اپنا اوپینین پاس کر کے کسی بھی میئر کے لیے جو ہے وہ مجاز اتھارٹی کو بھیجے. اچھا سر, اس میں ایک سوال ہے, ایک لیگل نقطہ نظر سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر اس طرح کے معاملات درپیش ہوں جوڈیشری کو, جیسے آپ 6 ججز ہیں محترم, یا جیسے آپ کے وقت تھا, تو اس میں قانون کیا کہتا ہے کہ کون سا طریقہ کیسے اختیار کیا جائے گا؟ چونکہ آپ کے متعلق بھی ایک ہاکش اپروچ تھی کہ آپ اس کو پبلک ڈومین میں اور لائر کے کسی فورم میں سب سے پہلے لے آئے, اور آج کے متعلق بھی ہاکش اپروچ ہے کہ یہ سپریم جوڈیشل کونسل کیوں چلے گئے, وہ اس کا متعلقہ فورم نہیں ہے. اس میں لیگل پوزیشن کیا ہے سر؟ دیکھیے ایک بات تو میں بڑی وضاحت سے آپ کو بتا دوں کہ آرٹیکل 2095 کے تحت کسی بھی کنڈکٹ کی کیپیبلٹی, کیپیسٹی ایز اے جج یا اس کا اگر کوئی مس کنڈکٹ ہے صرف سپریم جوڈیشل کونسل اس کو دیکھ سکتی ہے. یہ معاملہ بہرحال سپریم کورٹ کے پاس جانا چاہیے تھا, لیکن یہ ٹیکنیکل بات ہے. چیف جسٹس صاحب نے اسی لیے اس معاملے کو فل کورٹ میٹنگ میں رکھا ہے اور اس میں جو کچھ بھی طے ہوا ہے شاید اسی کا یہ نتیجہ ہے کہ چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری کو بلا کر کوئی کل بات کی جا رہی ہے اور ان کو ریئلائز کروانے کی کوشش کی جائے گی کہ بھئی آپ کی سبارڈینیشن میں جو لوگ ہیں وہ ہمارے ججز کو ہراساں کر رہے ہیں یا ان کو بلیک میل کر رہے ہیں یا ان کو پریشرائز کر رہے ہیں, تو آپ اس کے حوالے سے کوئی میئرز لیں اور ہمیں بتائیں, ورنہ ہم اس معاملے کو جوڈیشل سائٹ کے اوپر دیکھیں گے. کسی بھی جج کے لیے یہی ہوتا ہے کہ وہ اپنے چیف جسٹس کو بتائے اور اس چیف جسٹس کے بعد وہ اپنے چیف جسٹس ہم پاکستان کے نوٹس میں یہ معاملہ لے کر آئے. بالکل. لیکن جب اس طرح کی چیزیں نہ کچھ کارگر ثابت ہو رہی ہوں جس طرح میرے بھی کیس میں تھا, تو پھر ظاہر ہے آپ کے پاس 2 ہی راستے رہ جاتے ہیں, یا آپ پبلک میں جا کر اس بات کو کریں یا پھر انڈیا میں جس طرح سپریم کورٹ کے ججز نے پریس کانفرنس کی تھی اپنے چیف جسٹس کے خلاف, اس طرح کی پریس کانفرنس کریں. تو یہی ہے ہمارا مطلب طریقہ کار کہ ہم اس معاملے کو جو ہے چیف جسٹس کا نوٹس میں لاتے ہیں اور اس کے بعد یہ ساری چیز کی جاتی ہے. اچھا سر, اس میں ایک سوال اور بھی ہے میرا کہ یہ جس ٹائم کی یہ بات کی جا رہی ہے مئی 2023 اور 24 کے اب تک کے, اس میں بڑے بڑے سیاسی مقدمات جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈیسائیڈ ہوئے ہیں. دونوں سیاسی قیادتیں جو ہیں, دونوں جماعتیں جو ہیں بڑی ملک کی, تو ان جو مقدمات ہیں یا جو ان پہ جو فیصلے آئے ہیں ان کی اب ساکھ کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں بات تو یہ ہے کہ یہ
मामला अगर आप देखें ना तो सबको असल में हमारा जो मिन हैसुल कौम एक रवैया है ना कि हम अपने आप को धोखा दे के खुश होते हैं। ये अदालती मामलात में मुदाखलत जो है पिछले 77 साल से होती चली आ रही है। 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 फर्क सिर्फ ये होता है कि 2017 या 18 में जो लोग विक्टिम थे वो आज के बेनिफिशरी हैं और जो 2017 और 18 के बेनिफिशरी थे वो आज के विक्टिम हैं। यहाँ पर जो एजेंसीज की या उस एस्टेब्लिशमेंट के जो मामला डील करने वाली अप्रोच है वो चेंज नहीं होती, सिर्फ बेनिफिशरी चेंज होते हैं और जो बेनिफिशरी विक्टिम बनता है वो चीखो पुकार करता है और जो बेनिफिशरी होता है वो खुश होता है। इसी तरह ये चलता आ रहा है। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह जज साहिबान ने भी कहा कि इस मामले की 2017 से ऑनवर्ड पिछले 7 सालों की आप इंक्वायरी करवा लें, उसके ऊपर जुडिशल कमीशन बैठा लें, जहाँ जहाँ पर भी उनकी मुदाखलत नजर आती है, वो चाहे लाहौर हाई कोर्ट में हो, चाहे पेशावर हाई कोर्ट में हो, चाहे सिंध हाई कोर्ट में हो, बलूचिस्तान में हो या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हो, सब जगह मुदाखलत जो है वो काबिल गिरफ्त है। ये नहीं है कि पेशावर में मुदाखलत हो तो वो काने सवाब है और इस्लामाबाद में हो तो वो लायके मतलब क्या उसको लफ्ज मेरे मुंह से नहीं कर रहा कि सर जी सर ये बताइए कि एक मतलब हमने तो सुना और देखते भी हम जज एक बहुत बड़ा नाम होता है और फिर सुप्रीम कोर्ट के हाई कोर्ट के जो जजेस हैं काबिल एहतराम जजेस, ये इस ओहदे पे इसीलिए बिठाए जाते हैं कि ये प्रेशर बर्दाश्त करेंगे। हुकूमत इसीलिए किसी को जज बनाती है कि उसे पता होता है कि ये इंसाफ करेंगे और प्रेशर बर्दाश्त करेंगे। ये बताइए इन पे जब प्रेशर आता है तो क्या क्या उस प्रेशर में क्या है? कोई हुक्म आता है या कोई ब्लैकमेलिंग है या इनकी किसी कमजोरी को उछाला जाता है? किस वजह से ये जजेस प्रेशर में आते हैं? देखिए, जब भी कोई जज जो है हल्फ उठाता है आइन के मुताबिक और उसमें 2 बड़े बुनियादी अल्फाज लिखे हुए हैं कि मैं फैसले विदाउट फियर एंड फेवर करूंगा, ठीक है। और इसलिए किया जाता है कि वो प्रेशर एब्जॉर्ब करने की उसके अंदर कैपेसिटी होनी चाहिए। यस। और प्रेशर को परवाह किए बगैर वो अपना उसके सामने जो केस है उसको वो डिसाइड करे। और अगर उसको किसी तरीके से मुसलसल प्रेशराइज किया जा रहा है या उसके अदालती काम में उसको मुदाखलत करने की कोशिश कर रहा है तो उसको वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस दे सकता है। लेकिन ये उसी सूरत में हो सकता है कि जब आपका चीफ जस्टिस या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आपके साथ हो। मतलब मेरे केस में ये था कि मैं अगर उस वक्त कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस किसी को देता तो उस वक्त साकिब निसार साहब और उनके साथ के जो उनके हमारी थे उन्होंने उल्टा मुझे ही मासूम करार दे देना था। और ये भी मुमकिन था कि वो उनको कह देते आप पारा वालों को यार इसको मिसिंग पर्सन में ले जाओ कहीं। तो इसलिए मैं उस तरह का रिस्क नहीं ले सकता था। लेकिन जब हालात कंड्यूसिव हो तो उस वक्त इस तरह की चीज जो है वो की जा सकती है। और इस वक्त तो देखें, अब मेरा ख्याल है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से पिछले 4-5 सालों में 6 सालों में जो फैसले आए हैं उसमें से तो 75% इमरान खान साहब की फेवर में आए हैं। जाहिर है कि अगर वो फैसले आए हैं तो अगर उस हवाले से भी कोई प्रेशर था तो इन्होंने प्रेशर नहीं लिया। और अगर या दूसरी सूरत ये हो सकती है एजम्पशन के प्रेशर था ही नहीं बिल्कुल, इसलिए उन्होंने आसानी से वो अब सर यहाँ सवाल है प्रेशर क्यों नहीं था वहां क्यों नहीं था और यहाँ क्यों है? मैं आपकी बात नहीं समझा। मैं मतलब मैं बताता हूँ सर, जैसे हम देखते हैं पेशावर हाई कोर्ट के फैसले जो हैं उनमें से या लाहौर हाई कोर्ट के कई फैसले पीटीआई के हक में आए हैं, एक जमात के हक में, ठीक है। तो क्या हम ये कहें कि वहां प्रेशर नहीं था और यहाँ प्रेशर था? वहां एजेंसी वाले खामोश थे, यहाँ उन्होंने प्रेशर डेवलप किया।
آپ تو میری بات میں جو یہی کر رہا بات ہوں کر رہا ہوں اسی کی آپ تائید کر رہے ہیں جی کہ یہی تو سوال ہے کہ آیا اگر پھر یا تو ایجنسیز جو ہیں وہ 10 میں سے ایک کیس کو سلیکٹ کر رہی ہیں پی ٹی آئی کے ایک کیس کو کہ جی بس اس میں ہمارا پریشر ہے اس میں باقیوں میں نہیں ہے، نہیں ہے۔ تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ایسی ہیں ہوتی ہیں جن کا بہرحال رویہ اور کسی بھی جج کا جو رویہ ہے اور اس کا جو انکلینیشن ہے کسی بھی جانب، وہ بہرحال ڈھکی چھپی نہیں رہتی۔ سر ایک سوال کروں گا آپ کی اجازت سے، آپ اس کا جواب دینا چاہیں تو ہمیں بڑی خوشی ہوگی، تو لوگ یقیناً جاننا چاہیں گے۔ سر آپ کو جب ملے تھے فیض حمید صاحب، انہوں نے آپ کو کوئی پریشر دیا، کوئی لالچ دیا تھا؟ کیا دیا تھا انہوں نے؟ کس بات پہ انہوں نے آپ کو خوف زدہ یا لالچ دینے کی کوشش کی تھی؟ مجھے تو یہ انہوں نے کہا تھا کہ میں نے چونکہ 26 نومبر 2018 کو چیف جسٹس بننا تھا، تو مجھے انہوں نے کہا جی آپ یہ ہمارے تو صرف 2-3 کیس ہوتے ہیں قومی مفاد کے اور اس طرح کا، تو ہم آپ کو سپٹمبر میں چیف جسٹس بنا دیتے ہیں۔ اچھا اور میں نے تو اس چیز سے انکار کیا تھا، لیکن جب ہماری میٹنگ کوئی اچھے نوٹ پہ ختم نہیں ہوئی تو اس وقت پھر انہوں نے یہ ضرور کہا تھا سر دیکھیں مل کے چلنے میں بہت بہتری ہوتی ہے ورنہ کانسیکوینسز ہوتے ہیں، جیسا دھمکی ان بٹوین دا ورڈز جو تھی وہ تھی۔ اچھا سر، میرا سوال ہے اس پہ تھوڑا بتا دیں ایز اے سابقہ جورسٹ کتنی مایوسی کی بات ہے کہ میرے آپ کے عام پاکستانی کے جو بنیادی حقوق کے جو محافظ ہیں، ججز، جوڈیشری، وہ تو خود محفوظ نہیں ہیں سر، تو یہ کس طرح کی سٹیٹ آف افیئر ہے پاکستان کے یہ جو عدل کے ایوانوں میں؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یہ تو میں نے جس سے پہلے کہا کہ یہ تو پاکستان بننے کے بعد سے یہ چیزیں جو ہے وہ شروع ہوتی تھی۔ فرق صرف یہ پڑا ہے کہ پہلے جو تھا کہ لوگ ریٹائرمنٹ کے بعد اپنی آپ بیتی لکھتے ہوئے اس طرح کی چیزوں کو کنفیس کیا کرتے تھے یا کبھی انٹرویو دیتے ہوئے اس بات کا اظہار کرتے تھے کہ ہمارے اوپر دباؤ تھا، ہم انڈر پریشر تھے، دس اینڈ دیٹ۔ اس صورتحال کو الحمدللہ میں نے چینج کیا۔ میں نے ایک سٹنگ جج ہوتے ہوئے اور بڑا ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ایک کرج کے نتیجے میں نے اس کو سب سے پہلے کیا، اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے وہی کرج جو ہے اگر آپ یہ لیٹر پڑھیں تو ایک لحاظ سے آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے قاضی صاحب کا بھی کہا، میرے حوالے سے بھی کہا کہ یہ بہت ریزولوٹ ہے، ہم ان کی طرح نہیں ہو سکتے، دس اینڈ دیٹ فلاں فلاں، لیکن بنیادی طور پر تو یہ چیز ہے کہ ابھی ہم من حیث القوم ایک اویئرنیس کے دور سے گزر رہے ہیں۔ آج دیکھیں فرق یہ ہے کہ جسٹس منیر نے جو مولوی تمیز الدین کیس میں فیصلہ دیا، وہ لا کے 60% اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو بھی نہیں پتا کہ وہ کیا تھا، لیکن آج کا دور یہ ہے کہ ایک آرڈر پاس ہوتا ہے کسی ہائی کورٹ سے یا سپریم کورٹ سے تو اس کو ایک ریڈی والا بھی ڈسکس کر رہا ہوتا ہے۔ بالکل صحیح۔ اویئرنیس کے دور سے گزر رہے ہیں، اویئرنیس کے بعد آتی ہے ریزسٹنس اور اس کے بعد پھر انقلاب آیا کرتے ہیں، تو اس لیے ابھی ہم اویئرنیس کے دور سے گزر رہے ہیں، اللہ کرے ہم اس میں خیر خیریت سے گزر جائیں۔ آمین سر، ہم نے تو آپ کو پہلے بھی خراج تحسین پیش کیا، اگرچہ آپ ہمارے ساتھ لائن پہ نہیں تھے، لیکن آپ کی بہادری کی تو ہم یہاں مثالیں دیتے ہیں کہ آپ نے اس دور میں سامنے کھڑے ہو کہ آپ نے ریزائن نہیں دیا، بھاگے نہیں اور آپ نے حالات کا سامنا کیا۔ سر ایک سوال ہے آن اے لائٹر نوٹ، یہ بتائیے آپ بھی کتاب لکھیں گے نمبر 1، اور کیا اس میں بھی کوئی کنفیشن ہوگا؟ نہیں، میں بالکل کتاب لکھوں گا، اور میرا تو کنفیشن کیا ہونا ہے، میں نے تو باقیوں کا جو معاملات ہیں اس کے حوالے سے چیزیں سامنے لے کے آنی ہے انشاءاللہ۔ اچھا، بالکل صحیح، وہ انکشافات ہوں گے، یعنی یہ کہہ سکتے ہیں ہم؟ نہیں، حقائق، جی سر، ہاں جی، حقائق ہوں گے، حقائق پر مبنی انکشافات۔ جی جی۔ اچھا جیسے صاحب ایک سوال پوچھنا چاہوں گے آپ سے، آپ نے اپنا بھی حوالہ دیا اور یہ جو
10 माह में 2 बार ख़त लिखा गया। आपने भी कहा कि जब ऐसा कोई मामला हो तो आप अपने चीफ जस्टिस से रुजू करें और उनको बताएं कि आपके साथ ये मामला पेश आ रहे हैं। इन्होंने भी कहा कि पिछले 10 माह में हमने 2 बार या 3 बार, जितनी बार भी हमने ख़त लिखा, लेकिन कोई नोटिस नहीं लिया गया। सर, क्यों नोटिस नहीं लिया जाता? क्या इसको कोई रूटीन का मामला समझा जाता है? इतनी सेंसिटिव बात है और उसी लेवल पर नोटिस क्यों नहीं लिया जाता सर? देखिए, बात ये है कि एक तरफ कलम है और एक तरफ बंदूक है, तो डरेंगे आप किससे? तो इसलिए बड़ी जो है ना, हमें स्ट्रॉन्ग। जस्टिस साहब, इसकी मिसाल मैं दूं। सर आपने कहा एक तरफ कलम है, एक तरफ बंदूक है, तो सर आप तो नहीं डरे बंदूक से? हाँ, बिल्कुल। आप ही की मिसाल मैं वही आपसे जो बात कर रहे हैं, अगली बात मेरी जरा काइंडली सुन लें। देखिए, हमें अपने हम बाकी तो कैपेसिटी देखते हैं कि किसकी अंग्रेजी कितनी अच्छी है, किसको कितनी जजमेंट जुबानी याद है, किसको कौन से प्रिंसिपल ऑफ लॉ होते हैं, लेकिन जो हम एक मॉरल एस्पेक्ट है ना, वो जुडिशरी के हवाले से और जुडिशियल ऑफिसर्स के हवाले से, उसको इग्नोर कर देते हैं। सही। जो अभी जुडिशियल ऑफिसर मॉरल जिसके अंदर स्ट्रेंथ होगी, वो उतना ही दलेर भी होगा और वो उसके फैसले भी जो है वो शानदार होंगे। बिल्कुल ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपने हमारी बड़ी ज़बरदस्त एक रहनुमाई फरमाई और बड़े मौके पे टाइम दिया जी। इसमें तो मानना पड़ेगा, बड़ी डिटेल से बताएं। इसके ऊपर हम कोशिश करेंगे कि मेरे पास जो मेरे एनालिस्ट बैठे हैं, इसके ऊपर हम डिस्कस करें, लेकिन यहाँ पर मुझे एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, फिर डिस्कस करेंगे। के बाद हाजिर हैं। ब्रेक पर जाने से पहले हमारे साथ जस्टिस रिटायर्ड शौकत अजीज सिद्दीकी साहब मौजूद थे। बड़ी ज़बरदस्त बातें की उन्होंने, अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ शेयर किया। अबू बकर साहब क्या कहना चाहेंगे, जो भी उन्होंने सारी बातें की इस पे? देखिए जी, उन्होंने बहुत दुरुस्त पोजीशन ली है, उन्होंने रहनुमाई भी हमारी की है, लेकिन जो आखिरी बात उन्होंने की है कि जितने भी जुडिशियल अफसरान होते हैं या जितने भी हमारे जजेस होते हैं, इन पर ज़ाहिर है उनमें काबिलियत तो अपनी जगह पर होनी चाहिए, अपने शोबे के मुतालिक अच्छे जुरिस्ट होने चाहिए, लेकिन जो उन्होंने करेज की बात की, मोरालिटीज़ की बात की है, बहादुरी की बात की है, वो आपके फिर फैसलों में भी नज़र आती है और फिर आप कंप्रोमाइज़ भी नहीं करते। फिर आप पर इस तरह के जो दबाव होते हैं, आप उनका मुकाबला भी करते हैं जी। तो हमारे सामने जो मिसाल ये खुद बने थे, उस वक्त ज़ाहिर बारिश का ये पहला कतरा थे और उस वक्त बड़ी हाकिश अप्रोच थी और इनके खिलाफ कहा गया, इनका मीडिया ट्रायल भी हुआ, सारी चीज़ें हुई, लेकिन इनको वक्त ने दुरुस्त साबित किया। बाद में जो सुप्रीम कोर्ट में इनका जो मुकदमे का फैसला आया, उसे जिस तरह से कंक्लूड किया गया, तो ये जो 6 जजेस हैं, इन्होंने भी बहरहाल एक बहुत बड़ी शानदार मिसाल कायम की है। ये रेजिस्टेंस का अमल है, ठीक है। लोग भी आगाह हो रहे हैं इससे, हमें अंदाजा हो रहा है कि हमारे अदल के ऐवानों में असल में हो क्या रहा है। जिन लोगों ने बुनियादी हुकूक हमारे इंश्योर करने हैं, जो आइन के आर्टिकल में, ये जो चार्टर है हमारा पहले जो 28 आर्टिकल हैं जी जी, अगर उनके अपने हुकूक का ये आलम है, अगर उनकी अपनी ख्वाबगाहें महफूज नहीं है, अगर उनके रिश्तेदार और अजीज महफूज नहीं है, उनके अगर अपने फैसले महफूज नहीं है, तो फिर वो किस तरह की जुडिशरीज हैं, किस तरह के फैसले हैं, किस तरह का निज़ाम अदल है इस मुल्क में। काजी फाइज ईसा साहब, चीफ जस्टिस साहब जो है मोहतरम, अब उनके लिए एक बहुत बड़ा टेस्ट केस बन गया है। बिल्कुल सही। क्योंकि जिस तरह का जिस दौराहे पे आप वो पहुंच गए हैं, सुप्रीम कोर्ट के वो चीफ जस्टिस हैं, अब उन्होंने बहरहाल एक पोजीशन लेनी है। चूंकि अदालती मामलात जिस तरह के हमें नजर आ रहे हैं गुज़श्ता 10-12 सालों से, जी जी, जिस तरह पॉलिटिकल मामलात हमारी आला तरीन अदालतों में ये सियासी कपड़े धोए जाते हैं, अब इसको बहरहाल रोकना होगा, मेरिट के ऊपर जाना होगा। 2-3 पहले भी वो ऐसे फैसले ले चुके हैं कि बेंचेस की तश्कील क्या होगी, और सू मोटो का जो इख्तियार है वो चीफ जस्टिस की बजाय सीनियर तरीन जजेस की कमेटी के पास होगा। मेरा ख्याल है इस तरह के जो अब मामलात हैं जो बड़े ग्रे एरियाज में होते हैं, उनके ऊपर भी आप एक खुलकर और एक बड़ा वाज़ेह मैकेनिज्म होना चाहिए, ठीक है। और आला तरीन अदालत को अब एक पोजीशन लेनी पड़ेगी। मैं इस प्रोग्राम में बैठ के अब भी इस पे एतराज करता हूं, तनकीद करता हूं कि उनका मौजूदा वजीर आजम की जो पोजीशन है, हाँ जी, वो तो अब एक तरह से मुल्जिम की हो गई है। ये तो उनकी अथॉरिटी की जो आप कह लें लीकेज है, ये तो उसके कंट्रोल का मामला है कि उनकी नाक के नीचे उनके मातहत इदारे ये कर रहे हैं। पहले भी वो वजीर आजम थे 3-4 महीने, उसमें भी ये काम होता रहा। ये बात आपने पहले भी की है अबू बकर साहब। मैं आपकी इस बात का जवाब नुखैस साहब से लेना चाहूंगी। नुखैस साहब, ये शहबाज शरीफ साहब की कल चूंकि मीटिंग भी है, मुलाकात भी है उनसे, तो उसके ऊपर जो अहमद अबू बकर साहब कह रहे हैं, आपका इसके ऊपर बादशाह बंदे हैं जी अबू बकर साहब।
وہ جب مرضی بیٹھے بیٹھے کسی کو ملزم بنا دیں اور پھر اس کے بعد اعتراض کریں گے ان سے میٹنگ نہیں ہونی چاہیے. گنڈا پور صاحب کو یہ کبھی ملزم نہیں کہیں گے, ٹھیک ہے نا, وہ ٹھیک ہے. گنڈا پور صاحب کا کیا تعلق ہے اس سے؟ نہیں, میں ویسے بات کر رہا ہوں, وہ صوبے کے وزیر اعلیٰ نا, ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ, وہ اگر کسی جگہ جا کے کسی اتھارٹی سے میٹنگ کرتے ہیں, انہیں نہیں کرنی چاہیے. یہ ملزم ہیں, اور یہ کون سی عدالت میں ملزم ہے بھائی, بتائیں نا. آپ کے کہنے سے نہیں, وہ پرائم منسٹر ہے نا سر. ہاں, پرائم منسٹر تو پرائم منسٹر کے عین ناک کے نیچے ان کے ماتحت ادارے اگر یہ کریں گے تو ان سے چیف جسٹس صاحب پھر کیسے ملیں؟ تو جسٹس جو یہ فل کورٹ موجود ہے, سوموٹو بھی وہ لے سکتے ہیں اور معاملے کو چلائیں اور اسے کنکلوڈ کر دیں. اسے مشاورت کہاں سے آ گئی؟ اجازت ہے, میرا ایک موقف ہے, میرا آپ کے موقف کا ہاتھ جوڑ کے جواب دینے لگا, آپ کی اجازت ہو تو. یہ شوکت صدیقی صاحب کس دور میں ہوئے تھے, زیر عتاب آئے تھے؟ اس دور میں جو وزیر اعظم تھے وہ ملزم ہوئے نا, کیا کہیں گے, ان کی ناک کے نیچے کچھ ہو رہا تھا کہ نہیں؟ وہ عدالتوں میں معاملات گئے ہیں, آج کنکلوڈ ہو گئے ماشاءاللہ. ابھی آپ نے کچھ اور فرمایا ہے, ابھی فیصلہ بھی ہو گیا اس کے حق میں. نہیں, آپ نے نہیں, وہ اس وقت کی بات کر رہا ہوں. کیا اس وقت کے وزیر اعظم, یہ جو منترا ہے نا کہ اس وقت ہر دلیل میں یہاں سے لے کے آپ جو کہہ رہے ہیں, اس میں جو irregularities ہیں, غیر قانونی معاملات ہیں, وہ جواز دیتے ہیں. اتنا بولنے کے باوجود بھی آپ کے پاس الفاظ ابھی باقی ہیں, تو تھوڑا سا مجھے بول رہے ہیں. دیکھیں نا, میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, آپ کو ریکارڈ درست کروا رہا ہوں. میں بھی اتنا ہی احترام کرتا ہوں آپ کے نقطہ نظر کا. سن لیں, آپ ضرور بات کریں, سن لیں. لیکن یہ سنت تو نہیں ہے کہ آج بھی ویسا کیا. ہاں, اس لیے کہ جب آپ اس کا حوالہ نہیں دیتے تو پھر آپ کو یاد دلانا پڑتا ہے کہ وہاں سے شروع کریں, درمیان میں سے آدھی کہانی نہیں سنانی, آپ نے شروع سے سنانی ہے. جب آپ اس کے معاملہ سپریم کورٹ نے ابھی کل پرسوں میں نے آپ کو نہیں, میں نے آپ کو کہا کہ آپ نے کہا کہ یہ جو وزیر اعظم ہے یہ ملزم ہے اور ان کو چیف جسٹس سے نہیں ملنا چاہیے. سنیں نا, تو اس وقت کے وزیر اعظم ان کے دور میں یہ ہوتا ہے. آپ یس کہیں میری بات کے جواب. وہ معاملہ سپریم کورٹ میں تھا, سپریم کورٹ کنکلوڈ کر دیتی اور عمران خان صاحب کو بھی اس میں تو یہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے نا, اس کو بھی سپریم کورٹ ہی کنکلوڈ کرے گی نا. بالکل کرے گی. تو اس میں وزیر اعظم ملزم کیوں بنا دیا آپ نے؟ نہیں, کیوں نہیں کر سکتے, ان کی اور نگراں حکومت میں جو سمیرا ان کو سمجھائیں. یہ کہہ رہے ہیں, میں ان کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس دور میں جو وزیر اعظم تھے, اگر یہ ملزم ہے تو وہ بھی ملزم تھے. ان کی بات کر رہے ہیں کہ ملاقات ان کی نہیں ہوتی رہی. ثاقب نثار سے ان کی ملاقاتیں نہیں ہوئی. اس مدعے کے اوپر بات کریں, اس طرح کے کسی مدعے پہ ملاقات. بات سنیں نا, اس ملاقات کے اوپر کہہ رہا ہوں کہ یہ بنتی نہیں ہے. سن لیں, تسلی سے سن لیں. یہ جو ملاقاتیں ہوتی ہیں نا, جو آپ کو لگتا تھا اس دور میں بھی جو وزیر اعظم کی ملاقات جو ہو رہی تھی, وہ شاید اس مدعے پہ نہیں ہوتی, ایسے مدوں پہ ہی ہیں. بظاہر آپ کو اخباروں میں جو نظر آتا ہے نا وہ کچھ اور نظر آتا ہے. لیکن ایک اور بات بتاؤں, ابھی آپ نے کہا کہ یہ ایک مثال بنے ہیں شوکت صدیقی صاحب. آپ نے غالباً شاید کہا بارش کا پہلا قطرہ یا کوئی اس قسم کی بات کی. بالکل, میں تو اس پہ قائم ہوں. میں بھی قائم ہوں, میری بات تو سن لیں اللہ کے واسطے یار. میں جب یہ بات کہہ رہا ہوں تو میں انکار نہیں کر رہا, میں اس کے بعد ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں. وہ یہ بات ختم ہوگی تو اس سے شروع ہوگا, اجازت ہے؟ آپ نے جب کہا یہ بات, تو یہ پہلا قطرہ نہیں ہے. یہ پچھلے دنوں جو کچھ ہوا کچھ سالوں میں, یہ تیسری مثال ہمارے سامنے آئی ہے. شوکت عزیز صدیقی صاحب کی تیسری مثال ہے. پہلی ہمارے پاس مثال آئی تھی افتخار چودھری صاحب کی. انہوں نے بطور چیف جسٹس ایک آمر کے سامنے جھکنے سے انکار کیا تھا. اس کے بعد ہمارے پاس مثال آئی شوکت عزیز صدیقی صاحب کی, اور پھر سب سے بڑی مثال فائز عیسیٰ صاحب کی. ان کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی نہیں بھاگے, نہ انہوں نے ریزائن دیا, انہوں نے بھرپور انداز میں چیف صاحب نے اپنا کیس کا دفاع کیا اور سرخرو ہوئے. ٹھیک ہے, تو یہ تین مثالیں. اب یہ جو بات ہے جی ایجنسیاں یا سو کالڈ جو اور ایک دو نام لیے جا رہے ہیں وہ ججز کو ماتحت ادارے, ججز کو پریشرائز کرتے ہیں. یہ آپ کو پتہ ہے کون لوگ پریشرائز ہوتے ہیں؟ جو پریشرائز ہونے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں. کون لوگ لالچ کا شکار ہوتے ہیں؟ جو لالچ کا شکار ہونے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں. ایسے ہی نہیں ہوتا ہر جج کو اٹھ کے. میں کل ہمارے محترم ہیں جی سعید چوہدری صاحب, وہ ایک بات بتا رہے تھے, بڑی کمال کی بات بتائی. انہوں نے کہا میں ایک دفعہ ہائی کورٹ میں بیٹھا تھا, تو وہاں جج صاحب کے جو ریڈر یا ان کے پی اے ٹائپ جو ہوتے ہیں ان کے کمرے میں بیٹھا تھا, تو اسی طرح کے بڑے ادارے کے کسی افسر کا فون آ گیا. تو انہوں نے کہا جی جج صاحب سے بات کرا دیں. تو ریڈر نے کہا جی کس سلسلے میں بات کرنی ہے؟ کہنے لگے وہ ایک کیس ہے نا اس سے. تو آگے سے ریڈر نے کہا جج صاحب سے بات کرنی ہے آپ نے؟ وہ جج صاحب سے؟ وہ تو جج صاحب تو چھوڑیں گے نہیں آپ کو.
یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ جج صاحب سے بات کر لیں؟ جج صاحب سے کون بات کر سکتا ہے؟ صحیح۔ وہ جو افسر تھے وہ ڈر گئے باقاعدہ، بالکل صحیح صحیح جج صاحب کہتے ہیں، وہ انہوں نے کہا نہیں ٹھیک ہے کوئی میں نہیں بات کرتا، رہن دو۔ اس لیے جج کا ایک مقام Response کیا ہے، تھا یس، سے، بالکل۔ آپ کے اندر اگر کوئی کمزوری ہوگی اور آپ کے اندر کوئی اس طرح کی بات ہوگی جس پہ آپ کو ڈر لگتا ہوگا کہ یار کہیں یہ بات کھل کے نہ سامنے آ جائے، تو ایسے معاملات میں جیسا کہ ابھی شوکت صدیقی صاحب نے بتایا، حلف کے مطابق آپ کو اس کام کے پیسے ملتے ہیں ججز کو۔ صحیح، محترم ججز جو ہیں ان کو بڑی بڑی مراد، اور وہ کس لیے ملتی ہیں؟ یہ پروٹوکول مراد اور یہ سرکاری گاڑیاں اور اس چیز سرکاری کا پروٹوکول، لازم سرکاری سیکیورٹی، یہ کیوں ہوتی ہے کہ آپ کھل کے فیصلے کھل کے کریں۔ فیصلے تو اگر انہوں نے ہی کسی نہ کسی فیصلے میں کمپرومائز کرنا ہے تو یہ بہت غلط بات ہے۔ دوسری بات یہ کہ ایسے فیصلے جو ہیں یہ ہمیں ہمیشہ اس وقت یاد آتے ہیں جب ہم مظلوم بنتے ہیں، جس وقت ہم ظالم ہوتے ہیں اور ہم یہ اس قسم کے فیصلوں کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں۔ اور ان کا مشرف کا جب فیصلہ آیا تھا، جی جی جسٹس وقار سیٹھ نے جب فیصلہ دیا تھا، کس نے کہا تھا وقار سیٹھ کو پاگل؟ بتائیں نا، ایک عامر کے خلاف فیصلہ دیا نا ڈٹ کے، جی بالکل انہوں نے فیصلہ دیا، اور اس کے پیچھے آ کے کون سی جماعت کھڑی ہو گئی تھی بالکل کہ یہ غلط ہے؟ یہ اس وقت کی حکومت نے کیا، یہ بالکل غلط ٹھیک ہے نا، پریسیڈنٹ ہے۔ چلیں آپ کی مہربانی۔ نہیں بالکل اس پہ تو کلیئر پوزیشن۔ چلیں، یہ بڑا ڈیٹیل میں ہم نے آج اس ٹاپک کو ڈسکس کیا ہے۔ جیسا کہ نخیز صاحب جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ اتنا عرصہ لگ گیا، ظاہر ہے ان کو، اور وہ سرخرو ہوئے۔ ہماری تو ہمارا اس یہی میں ہے کہ زیادتی پتہ کیا ہوتی ہے؟ یہ ٹھیک ہے جسٹس صاحب نے سرخرو ہو گئے، لیکن سوال یہ ہے کہ جو 6 سال کا عذاب انہوں نے جھیلا ہے، بالکل 6 سال کا عذاب جو پرویز رشید نے جھیلا ہے، جو انہوں نے فواد حسن فواد نے جھیلا، جو عطا اللہ قاسمی صاحب نے جھیلا، یا جو اور لوگ اس طرح کا جھیلتے ہیں، اور بعد میں وہ سرخرو ہوتے ہیں، تو وہ کردار جو ان کو اس حالت میں 6 سال میں لے کر آئے تھے، ان کرداروں کے ساتھ کیا ہوا؟ بالکل صحیح، ان کو بھی کوئی سزا ہونی چاہیے، یا بس ان کا کام یہی ہے کہ وہ دوسروں کو اذیت دیتے رہیں؟ بالکل صحیح ہے۔ چلیں دیکھتے ہیں اب نیکسٹ کیا ہوتا ہے اس خط کے اوپر۔ اگلا ٹاپک ڈسکس کرتے ہیں۔ ابو بکر صاحب، حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ تو الیکشن سے پہلے ہی ہم نے دیکھا تھا کہ ناراض ہو گئے تھے پی ایم ایل این سے، بڑے میاں صاحب سے بھی، چھوٹے میاں صاحب سے بھی، تو وہ ناراضگی ان کی کم ہونے کی بجائے اب مزید بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ پھر ہم نے بیچ میں یہ بھی سنا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ان کی اچھی بات چیت جو ہے وہ شروع ہو گئی، اتحادی بننے کی بھی ہم نے کچھ سنی کہ شاید بن جائے۔ اب وہ جو ہیں 25 اپریل سے وہ تحریک چلانے کا انہوں نے اعلان کر دیا، اور ساتھ ہی ساتھ ایک پریشر تو یہ ہے ہی ہے گورنمنٹ کو، دوسرا جلسے کی اجازت بھی مل گئی ہے اب پی ٹی آئی کو، یا سنی اتحاد کونسل ہم ان کو کہہ لیں۔ تو کیا کہیں گے، حکومت کو پریشرائز کر سکیں گے یہ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو کچھ کامن گراؤنڈز ہو سکتے ہیں دونوں جماعتوں کے درمیان وہ تو موجود ہیں، چونکہ جو دھاندلی کے الزامات ہیں اور اس کے بعد کی جو پوزیشن ہے حکومت، ان سے انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ کئی انہوں نے رابطے کیے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ مطمئن نہیں ہو سکے۔ صحیح، تو اسٹریٹ پاور تو ہے ان کے پاس۔ اب بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ایوان سے تبدیلی نہیں آ سکتی، جب لوگ باہر نکلیں گے تو پھر حکومت گر جائے گی۔ تو لیکن اس میں مجھے لگتا ہے کہ جی ابھی یہ ویل تھاٹ خیال نہیں ہے ان کا، وہ ابھی غصے میں ضرور موجود ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ تب تک اس طرح سے وہ تحریک پوری سوئنگ کے ساتھ نہیں چلا سکیں گے جب تک کے پی میں گورنر ان کے عزیز موجود رہیں گے۔ ٹھیک ہے، جب یہ گورنر ہٹیں گے تو پھر اپنے اصل رنگ و روپ میں مولانا سامنے آئیں گے۔ تو کامن گراؤنڈ تو ان دونوں جماعتوں کے درمیان موجود ہیں۔ پی ٹی آئی جو ہے اس کی بھی ضرورت ہے ایسا کوئی اتحادی فوری طور پر اگر کچھ مل جائے جو گراؤنڈ میں ہو، روڈ پر نکلنے کے لیے، جس کے پاس افرادی قوت بھی ہو اور ایک ڈسپلن لوگ بھی ہو، تو وہ تو موجود ہیں ان کے پاس۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ ابھی فوری طور پر ایسی کوئی تحریک جو ہے اس میں مجھے کچھ جلدی دکھائی دیتی ہے، چونکہ ابھی جو لیگل فورمز ہیں ابھی ان پہ معاملات کنکلوڈ ہوئے نہیں ہیں، جیسے ٹریبیونلز کے معاملات ہیں، پھر وہاں سے ہوں گے تو اگر آپ ہائی کورٹس میں یا سپریم کورٹس میں اگر جائیں گے تو ابھی اس طرح کے یہ میچور معاملات ہوئے نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کی کوئی تحریک جو ہے اگر ابھی چل بھی جائے، چونکہ ابھی تک دونوں جماعتیں اس طرح سے پوری طرح الائن نہیں ہو سکی، بالکل ایسا جو بڑی ذمہ دار جماعتیں کہہ رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ ہاتھ کیا گیا ہے الیکشن کے نتائج میں، تو ابھی پوری ویو لینتھ اس طرح سے ان کی ہے نہیں ایک جیسی، سیم پیج پہ نہیں ہے، اور پھر حکومت بھی ابھی اس طرح سے میرا خیال ہے ٹیک آف کی پوزیشن میں ہے۔ ٹھیک ہے، تو آگے جا کر جو چیلنج اور کرائسس ہے اکانومی کا، انفلیشن کا، بالکل ایسا، انرجی کرائسس بڑھے گا جو پرائسز کی شکل میں، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ پوری طرح سے جس طرح فل بلون آپ کہتے ہیں نا کہ کرائسس ہوتا ہے، وہ ایک بہتر وقت ہوگا اس تحریک کے لیے کہ جب یہ چلے گی
تو پھر شاید کوئی نتیجہ نکلے گا. ٹھیک ہے, ابھی یہ مجھے ذرا تھوڑی سی جلدی اس میں دکھائی دے رہی ہے. اوکے. اچھا نخیل صاحب, مولانا صاحب جو ہے وہ تھوڑے دنوں بعد کوئی نہ کوئی نئی بات, کوئی نہ کوئی نیا سٹیپ لینے کی بات کر دیتے ہیں, تو ظاہر ہے آپ بھی بہتر جانتے ہیں کہ وہ نون لیگ کے کتنا کلوز رہے ہیں, میاں صاحب کے وہ کتنا کلوز رہے ہیں, تو یہ کہیں ڈھکی چھپی دھمکیاں تو نہیں ہیں ان کے لیے کہ میں اب یہ کر رہا ہوں, اب میں یہ کرنے جا رہا ہوں, تو کوئی آئے ان سے صلح کر لے, کوئی مذاکرات ہو جائیں, یا واقعی وہ سیریس ہیں اس چیز کو لے کر؟ ابھی میں بات کرنے لگا ہوں اور ابھی میری بات کاٹی جائے گی. نہیں, ابھی کاٹی جائے ابو بکر صاحب لکھتے رہیں گے ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے, ابو صاحب لکھتے رہیں گے. ابو بکر صاحب نے ابھی کہا نا, میں نے کہا کتنی شدت سے انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی کرائسس بڑھے تاکہ مولانا صاحب اپنی تحریک شروع کر سکیں. انہوں نے مشورہ اچھا دیا کہ کرائسس تو آنے والا ہے, اللہ رحم کرے, اللہ سے رحم مانگے کہ کرائسس نہ آئے, بجائے اس کے کہ محض مولانا صاحب کے اس کو تحریک کو کامیاب کرنے کے لیے یا اپنی ناکامیوں کا بدلہ لینے کے لیے یہ کہیں کہ کرائسس تو آنا ہی آنا ہے, تو لہٰذا کرائسس جب آئے گا اس وقت آپ نکل آئیں. اللہ رحم کرے. ٹھیک ہے, اور اللہ اس بات پہ بھی رحم کرے کہ ابو بکر صاحب نہیں بولے, اس پہ بھی اللہ تعالیٰ رحم کرے. ٹھیک ہے. اچھا, دوسری بات یہ سمیرا, یہ مولانا صاحب نے نا تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا. جی جی, انہوں نے لانگ مارچ شروع کرنے کا اعلان نہیں کیا, یہ ذہن میں رکھیے گا. جی جی, تحریک کر لیں شروع. اور تحریک کیا ہوتی ہے تحریک؟ تو تحریک تو اب سے نہیں وہ شروع, یا اس دن کوئی سائن ہونے ہیں, وہ تحریک شروع کر لیں. لیکن ایک تو یہ ہے کہ آگے گرمی بہت ہونے والی ہے, اور گرمی کے موسم میں آپ کو پتہ لوگ گھروں سے نکلنے سے پرہیز کرتے ہیں. لیکن نخیل صاحب سردیوں میں بھی لوگ نکلے ہیں, کے روڈز پہ بیٹھے ہیں. میں نے آپ کو کہا تحریک شروع کر رہے ہیں, لانگ مارچ نہیں شروع کر رہے لوگوں نے. لیکن آئیں گے تو صحیح نا, پھر آپ گرمی آئیں نا. اس تحریک میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس تحریک کے لیے انہوں نے جو موومنٹ کرنی ہے نا, وہ بھی اس میں بھی تو گرمی ہوگی نا. ٹھیک ہے, تحریک کے لیے وہ شروع ہوں, لوگوں سے رابطے کریں گے, ایک بیان بازی شروع ہوگی, ماحول بنائیں گے. اور یہ جو ان کا کہنا ہے کہ جی حکومت جو ہے اس کو وہ گر جائے گی لوگوں کی وجہ سے, وہ تو مظاہرہ ہم نے دیکھ لیا 2014 میں, اس سے بڑا تو نہیں کوئی مظاہرہ ہو سکتا نا. وہ جو دھرنا ہوا تھا, حکومت تو نہیں گئی, لانگ مارچ سے حکومت تو کبھی نہیں گئی. اچھا, اگر ان کا کہنا ہے کہ جی اس سے حکومت چلی جائے گی, چلیں فرض کر لیتے ہیں کہ حکومت چلی جائے گی, اس کا مطلب ہے دوبارہ الیکشن ہو جائیں گے اور پھر مولانا فضل الرحمان جیت جائیں گے. یہی ہو سکتا ہے نا پھر, اور پھر وہ حکومت بنا لیں گے. تو اگر تو یہی ہے خواب اور اس میں آپ کو حقیقت نظر آ رہی ہے, چلیں ٹھیک ہے, وہ بن جائے, کوئی آ جائے. لیکن میں بتا رہا ہوں کہ یہ جو ابو بکر صاحب کا کہنا نا جی 2 جماعتیں ایک پیج پہ ہیں دھاندلی کے معاملے پہ, یہ 18 میں جو جماعتیں سی دھاندلی کے معاملے میں ایک پیج پہ تھی, وہ ان سب نے کوشش کر کے دیکھ لی تھی. وہ جو ایک صاحب آئے تھے نا, وہ جو واپس آ جائے اسے بھی شہید کر دو, وہ طاہر القادری صاحب جنہوں نے قبریں کھود لی تھی وہاں پہ, کزن, سیاسی کزن جو تھے, تو اس وقت وہ بھی ایک پیج پہ تھے, تب اس کے بعد دھرنا بھی نہیں نظر آیا. ہاں جی. اچھا ابو بکر صاحب, ایک تو آپ نخیل صاحب کی بات کا بھی جواب دینا چاہ رہے ہوں گے, ظاہر آپ نے لکھا, لیکن میرا آپ سے بھی ایک سوال ہے. نخیل صاحب جب بھی ماضی کا حوالہ دیتے ہیں کسی بھی بات پہ, سیاسی جو بھی ہم لوگ یہاں پر ڈسکشن کرتے ہیں کہ فلاں ایسا ہو گیا آج کل, تو وہ کہتے ہیں کہ ایسے بھی تو ہوا تھا, اس پہ آپ بات کیوں نہیں کرتے؟ آپ کہتے ہیں کہ اب تو سدھر جائیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس وقت جو ٹائم ہے خان صاحب یا پی ٹی آئی, اگر مولانا صاحب کو ایک دفعہ ایک سائڈ پہ رکھ دیں, پی ٹی آئی جو ہے پھر وہی اسٹیپ لینے جا رہی ہے, پھر وہی جلسے, پھر وہی احتجاج, پھر وہی تقاریر, وہی سارا کچھ دوبارہ سے شروع ہونے جا رہا ہے؟ آپ کو نہیں لگتا اس وقت ملک جو ہے جن کرائسس کا شکار ہے, یہ تمام پارٹیز بیٹھیں, یہ اپوزیشن میں بیٹھیں اور وہ حکومت میں ہے, مل کے بیٹھیں, ان کرائسس کو پہلے سارٹ آؤٹ کرنے. سمیرا آپ کو میں 1000 روپے انعام دوں گا اتنا اچھا سوال کرنے. سر نکال کے رکھیے. بات یہ ہے کہ آپ کا سوال بہت اچھا ہے, بظاہر تو یہ لاجیکل آپ بات کر رہی ہیں نا, لیکن اس ساری سچویشن کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہ جو ہم نے الیکشن دیکھا ہے 24 کی جو نتائج ہیں, کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ کتنا مشکل ہے کہ تحریک انصاف اس کو ٹھنڈے پیسوں برداشت کر لے, یا ان کی جو پاکٹس ہیں نہیں دیکھیں نا, یا جو ان کا جو ووٹر ہے, یا جس طرح کا ایک ملک میں اوورآل ایک ماحول بنا ہوا ہے, ایک جماعت کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے اور ساتھ ہم اس پر بوجھ لاد رہے ہیں کہ آپ کنسنسس بھی پیدا کریں. ابو بکر صاحب سوری آپ کی بات کاٹ لوں, آئین کہتا ہے کہ آپ احتجاج کر سکتے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں, آئین آپ کو پرامن احتجاج کا حق دیتا ہے کہ سیاسی میدان میں یا بیلٹ کے معاملے میں آپ کے ساتھ اگر کوئی ناانصافی ہے یا آپ کے خلاف پولیٹیکل موٹیویٹڈ اگر مقدمات چل رہے ہیں اور ان کے یک طرفہ فیصلے آ رہے ہیں اور پھر لوگوں کو پکڑا ہوا ہے, آپ باہر نہیں نکل سکتے, دفعہ 144 ہے, آپ ملک میں کہیں احتجاج نہیں کر سکتے, رائٹ ٹو اسمبلی نہیں ہے. اب کل دیکھیں, کل ایمنسٹی انٹرنیشنل جو ہے اس نے ٹویٹ جاری کیا ہے,
पूरा उसने एक चार्ज शीट एक दी है, तजावीज दी है हुकूमत पाकिस्तान ये को। प्रोटेस्ट से क्या होगा? नहीं, प्रोटेस्ट आईनी हक है, आइन में खत्म कर दें। ठीक है, कर आइन में एक नई तरमीम ले आए कि प्रोटेस्ट से क्या होता है, इसको खत्म कर दें। नहीं, मैं ये फिर नहीं हम कह इस रही। पे बात नहीं मैं कह रही करेंगे। हूँ, फायदा इससे होगा कि सारी जमातें नहीं, एक पेज पे तमाम बैठ के सियासी मुल्क जमात- के आईनी कैसे को आईनी अच्छी बात है, एक पेज पे आईनी तौर पे अच्छी बात। आईनी तौर पे सुमेरा आईनी तौर अच्छी पे बात तहरीक है, अदम तमाम एतमाद आ जाए तो वो जमातें गलत है। लेकिन अच्छी बात है ना कि तमाम जमातें एक दूसरे का मैंडेट तो तस्लीम करें ना। फॉर्म 45 होता है, उसके नताइज होते हैं। फॉर्म 47 पे आप देख लें, सारा कुछ तब्दील कर दिया गया है। और उसी जमात को हम कह रहे हैं कि आप रोएं भी नहीं, आप चीखें भी नहीं, आप चिल्लाएं भी नहीं। पॉलिटिकल जो है स्टेबिलिटी भी आपकी जिम्मेदारी है। लेकिन सॉरी टू से आपने सेम पेज पे भी आना है। कहीं भी नजर नहीं आती। नहीं, अवाम को एक खास जमात का जिस तरह से मैंडेट चुराया गया है उसके साथ खड़े हैं वो आपके चाहे सामने। PMLN हो, अवाम में चाहे बेचैनी पीपल्स हमें पार्टी नजर हो, आ रही PTI है, हो। उस पे हमने बात करनी है, गुफ्तगू भी करनी है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, एक दूसरे का मैंडेट तस्लीम करेंगे तो अवाम के मसले हल होंगे। तो उस तरफ अगर नहीं जाएंगे तो मसाइल हल नहीं आएंगे। अगर तो ऑपोजिशन जो के साथ मिल बैठ जाएगी तो मसाइल तो हल मैं नहीं तो होंगे। कह रहा हूँ मिल बैठे ना, मतलब कोई कॉमन ग्राउंड तो हूँ ना। ऐसे कैसे हो सकता है? ऐसे कैसे बैठ जाते और दूसरी तरफ हैं? तहरीक इंसाफ कैसे बैठ जाए आप बताएं ना। तो Opposition कॉमन में ग्राउंड है तो इस हूँ ना। वो आप उनको एहतजाज ना करने कॉमन दें। ग्राउंड अवाम का एक कॉमन सेकंड। ग्राउंड कम से कम ये तो है ना कि आप पॉलिटिकल सफोकेशन तो खत्म करें। फिर हम भी कहेंगे कि भी आप मिल बैठ के बात करें, कम से कम कुछ सीटों के ऊपर, जब जहां आपको लगता है वहां री इलेक्शन की तरफ मामला जाए। अगर नहीं जाता तो कम से कम कुछ सीटों के ऊपर नताइज को रीओपन किया जाए। इस तरह तो कुछ करना पड़ेगा ना। भी तो पता ये है, करें लेकिन ना, आप करें एहतजाज का ना, बुनियादी हक तो देना। ट्रिब्यूनल में जाएं, अभी अदालती लॉन्ग तौर मार्च पे की उनको किसने बात चैलेंज की है? करें ना। तो कर रहे हैं ना सर। तो ठीक है। लेकिन मुल्क की बड़ी अभी आबादी फिर है। फैसला कैसे हो गया? पंजाब है, उसमें 2 ट्रिब्यूनल। आपने एक ख्वाब देख लिया, उस पे नहीं, फैसले सुनाई ख्वाब जा रहे नहीं है, हैं, एक चूंकि पूरी ऐसा हुआ है सियासी लिहाजा घुटन का करें, माहौल उसका है। नहीं सबूत दें। कोई एहतजाज आप नहीं कर अपने सकती तौर है, पे खास जमात 180 दफा सीटें बना के 144 बैठ गए हैं और उसके लोगों का बाद ज़हन कैसे बना लिया है कि हम करेंगे? 180 जीते हुए हैं। दूसरी बात है ऐसे नहीं, नौखेर आप साहब, साबित नौखेर करेंगे साहब, 180 एक तो मिनट फिर सर। उस पर बात होगी। एक मिनट, दूसरी बात थी आपकी कि जी क्राइसिस के ख्वाब अभी से देखना शुरू हो गए। हम नहीं देख रहे, हमारा काम नहीं है क्राइसिस के ख्वाहिश करना, उसके लिए दुआएं करना। ये सामने ओपन सीक्रेट है सर। चीजें नजर ये आ रही राइटिंग ऑन दी वॉल है कि क्राइसिस है। मेरी ख्वाहिश से, आपकी ख्वाहिश से ना ये कम हो सकता है ना ये बढ़ सकता है। सियासी कंडक्ट जो है सियासी जमातों का, हुकूमतों का, हुकूमत पे पहली जिम्मेदारी है कि उनका ज्यादा स्टेक है, उन पर जिम्मेदारी है। सही या गलत मैंडेट का बोझ उन पर लाद दिया गया सही। है। अब वो हुकूमत में उन्होंने डिलीवर करना है। और सियासत भी और हुकूमत भी पब्लिक की वेलबींग के लिए होती है। अगर उस तरफ मामलात नहीं जा रहे तो ये उनका ज्यादा नुकसान है आवाम के बाद। सही, तो तहरीक इंसाफ पर तो जिम्मेदारी बाद में आएगी, ठीक है। लेकिन मेरा पहले उन पर है। आप उस बात का हवाला दे रहे हैं जब खान साहब जो थे वो इन क्राइसिस में घिरे हुए थे, महंगाई अब हम जो है क्या वो पीक करें ना, पर थी। वो 5 फिर साल पहले महंगाई- की बात है। मैं फिर कैसे महंगाई- एक मिनट सुमेरा, एक मिनट, एक जुमला मुझे सुमेरा, अब मैं कैसे ले जाऊं एक मामलात को माजी में? एक मिनट। जी जी 16 माह की हुकूमत का आप 100 साल बाद भी हवाला दे लेना, ये कहेंगे ठीक है। वो जो 16 माह गुजरे हैं ना, लेकिन वो जो 5 साल पहले की हुकूमत है ना, वो नहीं हवाला देना, तब भी क्योंकि वो तो महंगाई माजी हो चुका हुआ था ना। उसकी बात सुने, आपको इसकी इसलिए अबू बकर साहब जेल में है। अब ओ हजूर, हमें पता है जेल में है, ये ब्रेकिंग न्यूज ना सुनाए, लेकिन बात ये है ट्रायल हो रहे वो हैं, सुने तो उनका सही। हक के इंसाफ जो है उसको वायलेट किया जाए। जो मैं कहना चाह रहा हूं वो नहीं तो जो सुनना। वक्त की जरूरत है, मैं उस जो पे ही मैं बात करूंगा वक्त सर। की जरूरत ये है कि आप देखें ना, फिर वो याद ही कहानी। ये अजीब दलील है एक सर, सुन, ये मैं अजीब दलील है। सुन तो ले दलील तो भाई, सुन ले। दलील तो सुन लो मेरे को। लो अबू बकर साहब, सर, इजाजत है? सुना लो सर। आप की गवर्नमेंट जो जमात है वो 5 साल मरकज में हमारी कोई जमात नहीं है हुजूर, पहले तो इसकी एक जमात हाँ, जो एक जमात 5 साल मरकज में हुकूमत करके गई है। अब ठीक है, एक जमात जो 5 साल मरकज में हुकूमत करके गई है, कहाँ करके गई है? नहीं आउट की, हो गई है सर। 3.5 साल की हाँ, हुकूमत, बिल्कुल। 5 साल केपी में की, ये क्या? हाँ जी। ये की, ठीक है। दोनों मिला के कितने हो सेंटर गए? की- 7.5 साल 8 साल हो गए। ठीक वाह, वाह, है, वाह। सुने, वो उन्होंने हुकूमत की जो 3.5 साल की, उन्होंने हाँ 4 जी। साल की हुकूमत जी, की जी, जी, जी। मरकज में की ना, वो जो उनकी हुकूमत आज वो जो दावे कर रहे होंगे उनको परखना पड़ेगा बिल्कुल कि परखें। वो जो अपनी हुकूमत में क्या ये काम वो करते थे। बिल्कुल परखें। इसलिए वो हवाला माजी का नहीं होगा, बिल्कुल वो परखें। उनकी हुकूमत का हवाला है। लोगों ने बैलेट पेपर रख लिया ना कि और सुनो ना, बैलेट तो लोग आपका तो बस नहीं चलता, आप कहेंगे सारी सीटें हमारी थी। बिल्कुल से दो बैलेट के फैसले ना आपके बयान से केपी नहीं, का सुने जवाब ले लेना सर। आप बयान से नहीं फैसले तीसरी होने। दफा वो आप कहें इस बंदे ने कत्ल अब तो किया हैट्रिक है, कर वो दिया, कहे मैंने नहीं जान किया, दे कहें जी दिया। 10 बंदे जो कह रहे हैं कत्ल किया, ये नहीं होता, उसके शवाहिद होते हैं। आपने शवाहिद देने हैं कि यार ये हम तो इससे ट्रिब्यूनल बड़ी शहादत हो सकती है कि वहां जो इलेक्शन हुए तीसरी दफा वो रिपीट कर रहे हैं। कहाँ ठीक है।
केपी में केपी में। तो इससे किसी ने इनकार किया? हाँ, तो मैं तो आपको यही दलील दे मैं रहा हूँ। मरकज की बात कर रहा हूँ हुजूर, हाँ। मैं वहां की बात नहीं कर चलिए, रहा। अगला टॉपिक हम डिस्कस कर लेते हैं सेनेट के बाद। इसको तो मैं इस तरह से जो है वो क्लोज करना चाहूंगी कि पीटीआई को भी पता 2018 के जब इलेक्शन हुए थे तो तब किस तरह से उनकी गवर्नमेंट आई थी, सेम सिचुएशन अब है, तो उनसे ज्यादा बेहतर कौन समझेगा। और मैं कह रही हूँ कि करें, आप अपना जो भी कानूनी कार्रवाई करनी है वो करें, लेकिन आप आवाम का भी कुछ सोचें। सेनेट इंतखाबात की बात कर लेते हैं। नुखैर साहब, नून लीग और पीपी जो है उनकी जो मुज़ाकरात हैं बलूचिस्तान में वो नाकाम हो गए उसके ऊपर, और पंजाब में हमने देखा है कि 7 सीटों पे बिला मुकाबला मुंतखब हो गए हैं सेनेटर्स। ओवरऑल आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, वो जो जिसको आप कह रहे हैं ना मुज़ाकरात नाकाम हो गए जी हैं, जी, वो इस आपका तो खैर मेरा ख्याल है बस नहीं चलता, वरना आपने इस पे शुक्र है पैकेज नहीं पहले को दिखा दिया। और आप पैकेज 11 सेनेटर बिला मुकाबला नहीं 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 नहीं, ये जो वो मखसूस नशिस्तें खवातीन की ये जो बात कर रही है ना, जी जी, वो एक खातून पे जरा पंजाब में है वो। हाँ पंजाब में फायजा मलिक पे है, ठीक कह रहे हैं आप। ये सुमेरा का बस नहीं चलता, वरना इन्होंने यहाँ भी एक पैकेज चलाना था, और पैकेज के अल्फाज पता है क्या होने थे? नून लीग और पीपी पागल हो गई और गुत्थम गुत्था हो गई, वही हुआ जिसका होना। मैं आपको एक गुजारिश करूं सुमेरा, इस बात पे आने से पहले, जब आप कोई खुदा के लिए जब आप कोई पैकेज चलाती हैं इस तरह का, हाँ जी, जब हम कहते हैं ना कोई मुसद्दका ज़राए, जिस खबर में हमें ज़राए बताने मकसूद ना हो या हम उसमें परहेज करें, तो सहाफियाना टर्म में हम उसे कहते हैं मुबैना या ज़राए के हवाले से खबर। जी जी, बिल्कुल जो आप, हाँ, लेकिन जो आप पैकेज में ये चलाती हैं ना कि ये तजिया कारों ने कहा, उनके नाम लिया करें। बिल्कुल सही। ये जनरलाइज नहीं किया जा सकता ऐसी खबरों को। जब आप कहें कि जी तजिया कारों ने कहा कि नून लीग की हुकूमत बस अब जाने वाली है, हाँ जी, फिर तो उनका नाम लेना, उसमें तो कोई हर्ज नहीं। आप कहें कि ये फलां तजिया, फलां ने ये कहा, फलां ने ये कहा, फलां। हाँ, इसी तरह कानूनी माहिरीन के हवाले से भी जो आपने दुर्फितनी छोड़नी हो ना, उसमें उनका नाम लिया करें कि फलां कानूनी, उनके नाम है ना, उनके नाम, अगर उन्होंने बयान दिया होगा तो वो चलाने में तो हर्ज नहीं, तो उनके नाम ले कि ये फलां कानूनी माहिर ने ये कहा। इस बार हमने पैकेज नहीं चलाया, अगर आपने चलाया होता तो मैं और बात करता। तो सेनेट के इंतखाबात में असल में मैं बताऊं, ये पार्टियों में ये इख्तलाफात चलने हैं, ठीक है, थोड़ा ये एमक्यूएम के साथ भी शुरू में यही हुआ था, तो ये इख्तलाफात चलते, इसी देखे ना कोलिशन पार्टनर से लोग क्यों घबराते हैं, यही रीजन है, ठीक है। इत्तहादियों के शिकवे शिकायतें चलते रहते हैं, ये आइंदा भी चलते रहे। बिल्कुल जी। अबू बकर साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं नौखेर साहब, ये कोई इतना बड़ा इख्तलाफ नहीं है, एक सेनेट की सीट का मामला है, वो सेटल हो भी सकता है, नहीं भी होगा तो इससे कुछ ज्यादा तूफान नहीं आने लगा इस इत्तेहाद में। तो चूंकि पंजाब एक बड़ी आबादी का सूबा है और यहाँ पर वापसी जो है वो पीपल्स पार्टी का ख्वाब भी है और तमाम सियासी जमातों का हक भी है कि किसी भी सूबे में अपनी वापसी के लिए कोशिशें करें। तो मुझे लगता है कि गवर्नेंस जो पंजाब में है उसमें मुझे लगता है कि उनके काम जो है वाया प्रेसिडेंसी होते रहेंगे, ठीक है, और उसी में वो कंफर्टेबल भी रहेंगे। और ये कॉमन ग्राउंड भी यही है, क्योंकि जो आपकी हल्का जाती पॉलिटिक्स होती है उसमें तो यही कोर्ट कचहरी और तरक्याती काम होते हैं, सोलिंग है, गली है, आपका खंबा है और वापडा के काम है, ये तो होते रहते हैं। जी, बिल्कुल ऐसे। और इसमें अकोमोडेट कर देगी पीएमएल उन्हें, और इससे ज्यादा मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी की ज्यादा ख्वाहिश भी नहीं होगी। बाकी इलेक्शन में उन्होंने जोर लगा लिया है, उस तरह से वापसी हो नहीं सकी। हक सबका है कि आए, ये बड़ी अच्छी मूव थी बिलावल का लाहौर से इलेक्शन लड़ना, और उन्हें मुकाबला भी किया और उसमें बड़ी एक रेजोनेंस भी बन गई। शायद वो ये सीट यहाँ से निकाल लेते तो कम से कम लाहौर में एक तरह से हम उनका रिवाइवल देखने की बातें सुनते कम से कम। तो ये मूव तो अच्छी थी उनकी, लेकिन मुझे लगता है कि ये जो अब सेनेट वाला मामला है ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ये आगे जाकर शायद कुछ मामलात खराब हों जिनकी तरफ हम पहले भी कह रहे हैं, ये क्राइसिस आगे अगर जाके बढ़ता है, खुदा ना खास्ता, अल्लाह करे पब्लिक के मसाइल हल हों, हुकूमत टेक ऑफ भी कर ले तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद, बिल्कुल जी, आगे जाकर मामलात खराब होंगे तो फिर कोई मामला बनेगा, लेकिन अभी तो नहीं दिखाई देता। हमारी तो ख्वाहिश भी यही है कि मामलात खराब हों, मामलात बेहतर हों। अच्छा, मैंने कहा शायद कह रही हैं हमारी तो ख्वाहिश भी यही है कि मामलात यही है कि अवाम के हक में बेहतर हों, अवाम के मसाइल हल हों, क्योंकि ये सारा जो प्रोसीजर है ये सिर्फ और सिर्फ अवाम के लिए जो है वो बनाया जाता है और पब्लिक के लिए बनाया जाता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें यहाँ पर अवाम का कोई फ़ायदा नज़र नहीं आता है। सारे सियासी जो मफादात हैं वो हमें प्रायोरिटी नज़र आते हैं। गुल नुखैर अख्तर साहब आपका बहुत शुक्रिया, अहमद अबू बकर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, सुमैरा मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, आप ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।